खुदावन आपको बहुत बरकत दे। आइए एक बार फिर हम अपने कलाम को खोलें और निकालें फिलिपियो की किताब, उसका चौथा बाब, उसकी 6th and 7th आयत। फिलिपियो उसका चौथा बाब, उसकी 6ठी और 7वीं आयत, जहां लिखा है, किसी बात की फिक्र ना करो, बल्कि हर एक बात में तुम्हारी दरखास्तें दुआ और मिन्नत के वसीले से शुक्रगुजारी के साथ खुदावन के सामने पेश की जाएं। तो खुदावन का इत्मीनान जो समझ से बिल्कुल बाहर है, तुम्हारे दिलों और ख्यालों को मसीह यीशु में महफूज रखेगा। आज का जो कलाम मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, वो ये पेंडेमिक से, ये वबा से काफी जुड़ा हुआ है। क्यों? क्योंकि आप लोगों ने जाना कि पिछले 1.5 साल से हम इस वबा से जूझ रहे हैं। बहुत सारे लोग अपनी सारी सेविंग्स को गंवा चुके हैं, अपनी नौकरियों को गंवा चुके हैं, अपने रिश्तेदारों को, अपने फैमिलीज को गंवा चुके हैं और बहुत दुख तकलीफ में हैं। मगर इसके बावजूद बहुत से लोग ऐसे हैं जो अभी भी खुश हैं, जो अभी भी खुदा की नजदीकी में चलते हैं। मैं हमेशा कहता हूं कि हमारी जिंदगी को बनाने का, हमें इस दुनिया पर, हमें इस जमीन पर रखने का खुदा का पर्पस है। ठीक है, हमारे वजूद का एक पर्पस है। और मैं इन 3 पर्पस को 3 चीजें जोड़ता हूं। पहला, खुदा ने हमारे को बनाया ताकि हम उसकी परस्तिश कर सकें। ठीक है, उसको वर्शिप कर सकें, उसको प्रेज कर सकें, उसके लिए गीतों को गा सकें, उसके लिए उसको सेकंड चीज, उसका धन्यवाद कर सकें, उसका शुक्र कर सकें, हर एक बात में उसका शुक्र कर सकें। इसमें यह नहीं कहता कि जब आप खुश हों, जब आप अपने आनंद में हो, when you have a joy in your life, जब आपके पास अच्छी हेल्थ हो, जब आपके पास अच्छा पैसा हो, तब आप शुक्र करें। फिलिपियो 4 में आपने पढ़ा, वो कहता है हर एक बात में खुदा का शुक्र करो। दूसरी बात, पहली बात उसकी परस्तिश करें, दूसरी बात उसको शुक्र करें, उस शुक्र करें, दुआ के साथ उसका शुक्र करें, और तीसरी बात उसको ग्लोरी दें, उसको महिमा दें। Glorification of God is very very important because that is the purpose of our life. हमारे वजूद जो इस जमीन पर है, वो खुदा को महिमा देना है, खुदा को ग्लोरी देना है। और अगर हम ऐसा नहीं करते तो मैं कलाम को मैं आपके साथ बांटूंगा कि हम क्या करते हैं। हम एक्चुअली गलती करते हैं कि अगर हम खुदा को महिमा नहीं देते, और मैं आपके सामने कुछ एक्सपीरियंसेस भी शेयर करूंगा। मगर कलाम कहता है, दोबारा पढ़े, बड़ी खूबसूरत बात है फिलिपियो 4:6 में, कि किसी बात की फिक्र ना करो। देखिए, हमारी जिंदगी में बहुत सारी ऐसी बातें आती हैं कि जब हम फिक्रे करने लग जाते हैं। कलाम कहता, क्या फिक्र करके तू कुछ अपनी जिंदगी में जोड़ सकता है? क्या चिंता करके तू अपनी जिंदगी में कुछ जोड़ या घटा सकता है? नहीं मेरे भाइयों बहनों, जब खुदा ने इस जमीन की फाउंडेशन रखी थी, नींव रखी थी, उससे पहले ही मेरे और आपके नाम को, जो खुदावन यीशु मसीह में है, लिख दिया था। उस जीवन की पुस्तक में, उस जीवन की उस जिंदगी की किताब में खुदावन ने हमारे नाम को लिख दिया था। और ऐसा कुछ नहीं जो खुदावन की मोहब्बत से हमें दूर कर सकता हो। राइट? कलाम कहता है, जब हम गुनाह में ही थे तभी खुदावन यीशु मसीह ने हमारे लिए सलीब पर मुआ। तो जब हम गुनाह में ही थे, ऐसा नहीं है कि हमारे अच्छे कामों की वजह से, हमारे मैरिज डिमैरिज की वजह से खुदावन हमें चूज करता है। नहीं, जानता है कि हम कैसे हैं। हम लोग हमारे दिलों को जानता है। राइट? हमारे दिलों को खुदावन जानता है, और जानता है कि हमारे दिलों में मैल बसता है, हमारे दिलों में बुराई उत्पन्न होती है, सिर्फ बुराई उत्पन्न होती है। इसलिए खुदावन यीशु मसीह जब हम गुनहगार ही थे तभी हमारे लिए मरा, ताकि मैं और आप खुदावन में शिफा पा सके, मैं और आप खुदावन में बरकत पा सके, और मैं और आप खास तौर से उस आसमानी सल्तनत को पा सके। कलाम कहता है कि किसी बात की भी चिंता मत करो, किसी भी बात की। हम क्या खाएंगे, हम क्या पहनेंगे, हम कहाँ रहेंगे। Contentment of your life is very important. And once you are content, once आपकी जिंदगी में चाहे कमियां भी हो, चाहे परेशानी भी हो, अगर आप फिर भी सुकून में जीना शुरू कर दें, आप उस खुदावन के इत्मीनान को ले लें और खुदावन के इत्मीनान में चले, तब आप 3 चीजें करेंगे। क्या?
آپ خداون کی پرستش کریں گے، ہر ایک بات میں آپ خدا کا شکر کریں گے، اور ہر ایک بات میں آپ خدا کو گلوریفائی کریں گے. اینڈ دیٹس واٹ our God want کہ ہر چیز میں ہم خداون کا شکر کریں. میں نہیں کہتا، کلام کہتا ہے، وہ کہتا ہے کسی بات کی چنتا مت کرو. کیوں؟ کیونکہ یہ جسم تو فانی ہے، یہ شریر جو ہڈیوں اور ماس کا اور لہو کا بنا ہے، مسلس کا بنا ہے، یہ ہم نے اس زمین کے اوپر ہی چھوڑ کر چلے جانا ہے. اور کلام کہتا ہے کہ پربھو یشو مسیح جو ہے، خداون جو ہے، وہ ہمیں اس دنیا میں رکھنا نہیں چاہتا. وہ چاہتا ہے کہ جب ہمارا ٹائم آئے، جتنا ٹائم اس نے ہمیں دیا ہے، تب ہم اس شریر کو چھوڑ کر، اس بدن کو چھوڑ کر ایک نئی آسمانی روحانی بدن کو لیں. کیوں؟ جو ہماری اسپرٹ ہے، جو ہماری روح ہے، وہ اس اسپرچول باڈی کو بلانگ کرتی ہے، نہ کہ صرف اس باڈی کو بلانگ کرتی ہے. یہ باڈی صرف ہمیں زمین پر رہنے کے لیے دی گئی ہے، خدا کی پرستش کرنے کے لیے دی گئی ہے. مگر جب ریزریکشن ہوگا، جب پنرتھان کا ٹائم آئے گا، جب ہم جی اٹھیں گے اس شریر سے ختم ہونے کے بعد، تب وہ آسمانی باڈی ہمیں دی جائے گی، تاکہ ہم خداون کے ساتھ ایٹرنٹی میں، اس کے اطمینان میں ہمیشہ کے لیے رہ سکیں. اسی لیے خدا کہتا ہے کسی بات کی چنتا مت کرو کہ ہم کیا کھائیں گے، ہم کیا پہنیں گے، ہم کیا رہیں گے. کسی بات کی چنتا مت کرو، مگر ہر ایک بات میں تمہاری درخواستیں دعا اور منت. دعا پہلی چیز، اور دعا کے اندر منتیں، خدا سے منتیں کرنے سے، وسیلے سے، شکر گزاری کے ساتھ خداون کے سامنے پیش کی جائیں. ہمیشہ خداون کے سامنے اس دعا میں، اس منتوں کے ساتھ ہم آئیں. اس کے بعد کیا ہوگا؟ تو خدا کا اطمینان جو سمجھ سے بالکل باہر ہے، وہ اطمینان جو دنیا، ہم جب پریشان ہوتے ہیں، لاچار ہوتے ہیں، ہمارے فیملی میں لوگ ڈیتھس ہو جاتی ہیں، ہمارے بچے بھی پریشان ہوتے ہیں، ہمارے گھر میں کھانے کو روٹی نہیں ہوتی، مگر اس کے بعد بھی ہم خدا کا اطمینان ہمارے ساتھ ہوتا ہے. وہ ابراہم جب اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کے لیے چلا، تو وہ خدا کا اطمینان اس کے ساتھ تھا. رائٹ؟ جب 40 سال موسیٰ ان جنگل میں سے، اس مرستھل میں سے، اس ڈیزرٹ میں سے لوگوں کو لے کر چلتا رہا، خدا کا اطمینان اس کے ساتھ تھا. وہ دانیال جس کو شیروں کی مان میں ڈال دیا گیا، خدا کا اطمینان اس کے ساتھ تھا. اسٹیفنس کو جب پتھر مار کر مارا جا رہا تھا، جو پہلا شہید تھا، پہلا مارٹر تھا، جب اس کو پتھروں سے مارا جا رہا تھا، خدا کا اطمینان اس کے ساتھ تھا. پولوس کو جب پتھر کر کے مارا جا رہا تھا، پولوس کو جب مرا ہوا سوچ کر اس کو چھوڑ دیا گیا، پولوس کے پاس وہ اطمینان، وہ خدا کا اطمینان اس کے ساتھ تھا. جب یونا نبی اس مگرمچھ کے، اس مچھلی کے پیٹ میں پڑا تھا، خدا کا اطمینان اس کے ساتھ تھا. ہم لوگ تو پھر بھی اس پریشانی لاچاری سے نہیں گزر رہے ہیں. خدا نے پھر بھی ہمارے کو بڑی برکتوں میں رکھا ہے، خود بڑی تسلی میں رکھا ہے، اچھی ہیلتھ میں رکھا ہے، اور اس کے باوجود بھی ہم اس کا اطمینان نہیں لے پاتے. میرے بھائیو بہنوں، جب ہم اس اطمینان میں چلتے ہیں، تب 3 چیزیں ہمارے ساتھ ہوتی ہیں. ہم خدا کی پرستش کرتے ہیں، خدا کا شکر کرتے ہیں، اور ساری گلوری، ساری مہمہ اس خدا کو دیتے ہیں. اینڈ دیٹس واٹ our God wants from us, and that's what God is looking in you and me, everything. Because you know why? خداون کا کلام کہتا ہے، رومیو 8 باب اس کی 32ویں آیت میں آپ کے سامنے جلدی سے پڑھ دیتا ہوں. رومیو 8 باب اس کی 32ویں آیت میں کیا لکھا ہے؟ کیونکہ خداون کا اطمینان ہمارے ساتھ ہونا ضروری ہے. ویری ویری امپورٹنٹ. جس نے 8 باب اس کی 32ویں آیت، جس نے اپنے بیٹے ہی کو دریغ نہ کیا، اسے اپنے بیٹے تک کو نہ بخشا، بلکہ ہم سب کی خاطر اسے حوالے کر دیا، وہ اس کے ساتھ اور سب چیزیں بھی ہمیں کس طرح نہ بخشے گا. کلام کہتا ہے کہ خدا نے اپنے اکلوتے بیٹے کو بھی ہمارے لیے نہیں بخشا، اس نے ہمارے لیے اپنے بیٹے کو دے دیا، تاکہ میں اور آپ ہلاک نہ ہو مگر زندگی پائیں. کیا وہ ہمیں باقی چیزوں سے بچا کر رکھے گا؟ کیا وہ باقی چیزیں ہمیں نہ دے گا؟ دنیا بنائی گئی صرف کس کے وسیلے؟ خداوند یسوع مسیح کے وسیلے. ریممبر وہ لوگوس، یوحنا اس کا 1 باب اس کی 1 آیت پڑھ کر دیکھیں. ابتدا میں کلام تھا اور کلام ہی خدا تھا،
اور کلام کے وسیلے یہ ساری کائنات بنائی گئی. تو جب کائنات کا بسانے والا ہمارے ساتھ ہے تو کیا کائنات ہمارے ساتھ نہیں ہوگی؟ ہوگی، ضرور ہوگی. بنسبت ہم خدا کا 3 چیزیں کریں، اس کی پرستش کریں، اس کا شکر کریں اور اس کو گلوری دیں، اس کو مہیما دیں. دیٹس ویری ویری امپورٹنٹ. تو خدا کے ساتھ چلتے رہیں، خدا کے اطمینان میں چلتے رہیں. ویری امپورٹنٹ. تو میں آپ کے سامنے صرف کچھ پوائنٹس کو بتانا چاہتا ہوں. پہلی بات کہ ہم خداون کا شکر کیوں کریں ہم خداون کا شکر. کلام میں لکھا ہے پہلی چیز بہت ضروری ہے. خداون یسوع مسیح نے کہا جو تم مجھ سے محبت رکھتے ہو تو میرے حکموں کو مانو گے. خداون سے محبت رکھنے کا ایک طریقہ ہے اور وہ طریقہ ہے کہ اس کے حکموں کو ماننا. میرا بیٹا اگر مجھ سے کہے کہ میں آپ سے محبت رکھتا ہوں اور میرے حکموں کو نہ مانے تو وہ مجھ سے محبت نہیں رکھتا، مگر صرف منہ سے کہتا ہے کہ وہ مجھ سے محبت رکھتا ہے. کلام کہتا ہے اگر تم مجھ سے، یسوع مسیح نے کہا تم مجھ سے محبت رکھو گے تو میرے حکموں کو مانو گے. تو اگر ہم پڑھیں پہلا تھسلونیکی اس کا 5واں باب اس کی 16ویں اور 18ویں آیت، کیا لکھا ہے سن پڑھ کے دیکھیں دوبارہ اپنے کلام میں سے اگر آپ کے پاس ہے. ہر وقت خوش رہو. ویری سملر واٹ وی ریڈ ان فلپینس. اوکے، فلپیوں کے ساتھ جو خداون نے باٹی ورس لکھی تھی وہاں پر ویری سملر یہاں پر ہے. کہتا ہے کہ ہر ایک بات میں 16ویں آیت، ہر وقت خوش رہو. نو میٹر واٹ ہیپن، ہر وقت خوش رہو. بن ناگا دعا کرو، بنا ناگا دعا کرو. ہمیشہ ہر ٹائم یو پرے. Now, you don't have to pray when your eyes are closed. You don't have to pray. آپ کو دعا کرنے کی ضرورت نہیں جب آپ کی آنکھیں بند ہو یا آپ کے ہونٹ ہلتے ہو، مگر آپ کا دل ہمیشہ دعا میں، ونتی میں، خدا کی منتوں میں ہمیشہ اس کے ساتھ کنیکٹ ہونا چاہیے. وہ کہتا ہے بنا ناگا دعا کرو، ہر ایک بات میں خوش گزاری کرو. دوبارہ وہی بات، ہر ایک بات میں خوش گزاری کرو. نو میٹر واٹ ہیپن ان. کیونکہ ضرور دیکھیے، کیونکہ مسیح یشو میں تمہاری بابت خدا کی یہ مرضی ہے. This is a command for us. This is a command. If you read in English, it said, rejoice always, pray without ceasing, in everything give thanks, for this is the will of God concerning you. This is the will of God. یہ خداون کی مرضی ہے میرے اور آپ کے لیے. یہ حکم ہے خداون کا. اور اگر آپ خداون سے محبت رکھنا چاہتے ہیں تو اس کے حکموں کی پیروی کریں اور خدا کا شکر کریں. ہر ایک بات میں خدا کا شکر کریں. آج جو میں کانسنٹریٹ کرنا چاہتا ہوں وہ شکر گزاری پر کرنا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے، شکر گزاری کریں. شکر گزاری سے آپ خدا کی پرستش بھی کریں گے. شکر گزاری سے ہی آپ خدا کو گلوریفائڈ بھی کریں گے. اور اگر آپ سوچیں، دوسرا پوائنٹ، اگر آپ سوچیں کہ آپ خدا کی کیا کہتے ہیں، خدا کو خوش کر سکتے ہیں بنا شکر گزاری کے، تو میرے بھائیو بہنوں آپ غلط ہیں. کلام میں نکالیں. دوبارہ میں خود یہ باتیں نہیں کرتا، میں چاہتا ہوں کہ کلام میں سے پڑھا جائے اور کلام سے سمجھا جائے. رومیو اس کا 1 باب اور اس کی 21ویں آیت. رومیو اس کا 1 باب 21ویں آیت. خدا نہیں چاہتا کہ اگر آپ مسیح ہیں، اگر آپ ایماندار ہیں، خداون میں ہیں، آپ کرسچن ہیں، یو نیڈ ٹو pray without ceasing. You need to give praise to God. You need to come to him with thanksgiving and you need to glorify him. Very important. رومیوز کا 1 باب اس کی 22ویں آیت. وہ لکھا ہے وہ اپنے آپ کو دانا جتا کر بیوقوف بن گئے. ٹھیک ہے، 21ویں آیت. اس لیے کہ اگرچہ انہوں نے خدا کو جان تو لیا مگر اس کی خدائی کے لائق اس کی تمجید اور شکر گزاری نہ کی، بلکہ باطل خیالات میں پڑ گئے اور ان کے بے سمجھ دلوں پر اندھیرا چھا گیا. کلام کہتا ہے، ٹھیک میں دوبارہ پڑھتا ہوں. اس لیے کہ اگر انہوں نے خدا کو جان تو لیا، وہ خدا کو جانتے تو تھے. اگر میں اور آپ سوچتے ہیں کہ ہم خدا میں ایماندار ہیں، ہم خداون کو جانتے ہیں، we have the knowledge of God but we don't have that relationship, that wisdom of God, then we are not accepted. We are not accepted. That's what the Bible says. کہتا ہے کہ وہ لوگ کچھ اور باتوں میں پڑ گئے، وہ سائنٹیفک، وہ فلاسفیکل، وہ ہسٹوریکل، وہ آئیڈیولوجیکل باتوں کے اندر پڑ گئے اور خدا کی نزدیکی سے اپنے آپ کو دور کر دیا. خداون کی شکر گزاری نہیں کری. کہتا ہے خداون کے لائق اس کی تمجید اور شکر گزاری
ना करी, 22वीं आयत पढ़ें, वो अपने आप को दाना जताकर बेवकूफ बन गए। तो हम लोग सोचे कि हम बड़े क्या कहते हैं आलिम हैं, बड़े आलिम हैं, हम लोग बड़े समझदार हैं। कलाम कहता है कि वो अपने आप को, दोबारा पढ़े 22वीं आयत, वो अपने आप को दाना जताकर एक्चुअली बेवकूफ बन गए। जो खुदा को जानते, सोचते हम खुदा को जानते हैं, मगर खुदा की तमजीद नहीं करते, खुदावन को शुक्रगुजारी नहीं करते, ऐसे लोग खुदा पसंद नहीं करता। कलाम कहता है भाइयों बहनों, मैं नहीं कहता, वो कहता है शुक्रगुजारी करना, उसकी बात, उसको हुक्म को मानना है। तुम उससे मोहब्बत रखते हो, उसकी शुक्रगुजारी करोगे ही करोगे। ये जरूरी है, किसी भी पोजीशन में आप हो। आप कहोगे हम तो उस पोजीशन में है नहीं कि खुदा की शुक्रगुजारी कर सके, हमारे पास ऐसा कुछ है ही नहीं जो खुदा की हम शुक्रगुजारी कर सके। नहीं, ये सांस जो हमारी चल रही है, ये खुदा की देन है। He doesn't owe us anything, right? वो हमारा कुछ रखता नहीं है कि हमें बरकतों को बरकत देता रहे, शिफा देता रहे। ये जो सांसें हमारी चल रही हैं, ये भी खुदा की देन है। तो हम इस बात को अंडरस्टैंड करें, सोचें इस बात को कि जब भी हम खुदा की शुक्रगुजारी नहीं करते, हम गुनाह करते हैं। याकूब उसका 4 बाब में लिखा है कि जो कोई भलाई करना जानता है, जो अच्छाई करना चाहता है और नहीं करता, वो गुनाह करता है। वेरी सिमिलर आई एम ट्राइंग टू से, कि जब हम खुदा की शुक्रगुजारी करना जानते हैं, ये हमारा हुक्म है, और हम फिर भी उसकी शुक्रगुजारी नहीं करते, हम गुनाह करते हैं मेरे भाइयों बहनों, जब भी हम खुदा की शुक्रगुजारी नहीं करते। चलिए नेक्स्ट पॉइंट मेरा जो है वुड लाइक टू शेयर, कि जब हम खुदा की शुक्रगुजारी नहीं करते, तब हम सोचते हैं कि ये सब कुछ हमें अपनी कुव्वत से मिला है, अपनी कुव्वत से। अगर दोबारा कलाम में से निकालें, ड्यूटोनॉमी इस्तिस्ना की किताब, उसका 8 बाब उसकी 8 बाब उसकी 17वीं आयत, ड्यूटोनॉमी 8:7, व्यवस्था विवरण 8 बाब उसकी 17वीं आयत, क्या लिखा है? और ऐसा ना हो कि तुम अपने दिल में कहने लगो कि तुम्हारी ताकत और हाथ के जोर से हमको ये दौलत नसीब हुई है। राइट, अगेन दोबारा, जो हमारे पास है, जो कुव्वत, जो सांस, जो बच्चे, जो ऐशो आराम या तंदुरुस्ती या ताकत, जो कुछ भी हमारे पास है, कलाम कहता है ऐसा मत सोचना कि ये सब तुम्हारी कुव्वत से है। नहीं, ये सिर्फ एक वसीले से है, वो खुदा की देन है, खुदावन का अनुग्रह है, उसकी ग्रेस हमारे ऊपर है, और कुछ भी नहीं है, सिर्फ खुदा की ग्रेस मेरे और आपके ऊपर है। प्रॉब्लम यह है कि जब हम परेशानी में आते हैं, वी आस्क व्हाई गॉड, व्हाई मी गॉड। जब हम परेशानी में आते हैं, जब हम खुश होते हैं, आनंद में होते हैं, हमारे पास खाने के लिए सब कुछ होता है, रहने के लिए घर होता है, चलने फिरने के लिए गाड़ी होती है, हमारे बच्चे तंदुरुस्त होते हैं, वी नेवर आस्क गॉड व्हाई मी, वी नेवर डू दैट, वी नेवर एवर डू दैट। बट आई थिंक दैट्स व्हाट द प्रॉब्लम इज, दैट्स व्हाट द प्रॉब्लम इज। वी नीड टू अंडरस्टैंड दैट हमारा खुदा हमारे को कुछ ओ नहीं करता, वो अपनी ग्रेस, अपने अनुग्रह से, अपनी मोहब्बत से हमें ये सब कुछ चीजें बांटता है। तो जब जब हम कोशिश करते हैं कि हम उसको शुक्रगुजारी ना करें, हम गुनाह करते हैं। जब हम उसकी शुक्रगुजारी नहीं करते, हम अपने आप को सारा क्रेडिट देते हैं। हम सोचते हैं, जैसे कलाम में लिखा, कि ये सब हमारी कुव्वत, हमारी समझदारी, हमारे स्किल, हमारी नॉलेज से है। दुनिया भी यही करती है, दुनिया भी यही करने की कोशिश करती है। दिस इज द वर्ल्डली वे ऑफ लिविंग। ये वर्ल्डली आइडियोलॉजीज है मेरे भाई और बहनों, हमारे लिए नहीं है, ईमानदारों के लिए नहीं है, मसीहों के लिए ये नहीं है। क्यों? क्योंकि ये सारी चीजें हमें खुदावन की तरफ से दी गई हैं। और तीसरा पॉइंट जो आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखें कि जब हम खुदावन को ये शुक्रगुजारी नहीं करते, उसकी परस्तिश नहीं करते, उसको ग्लोरीफाई नहीं करते, हम उसको डिसऑनर करते हैं, हम उसका अपमान करते हैं। कैसे? कलाम में से निकालें। अगेन मैं दोबारा कलाम में जाना चाहता हूं। दानियल की किताब अगर आप पढ़ें, दानियल की किताब में से लंबा पैसेज है, काफी लंबा पैसेज है, मगर मैं आपके सामने पढ़ता हूं क्योंकि जरूरी है कि ये पैसेज पढ़ा जाए, ताकि हम लोग समझ सकें कि ये क्या है। दानियल किताब उसका 4 बाब, पहले उसका 4 बाब पढ़ेंगे, उसके बाद 5, 4 बाब 28वीं आयत से पढ़ना शुरू करें, और मुझे आपको समझाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप खुद समझ जाएंगे। नबूकदनेस्सर एक ऐसा राजा था, एक ऐसा बादशाह था,
جو ایگزائل میں لوگوں کو اپنے گھروں میں اپنے دیش میں لے کر آتا تھا, جو برینی لوگ ہوتے تھے, جو بیسٹ آف دا بیسٹ کسی بھی جگہ کے ہوتے تھے, وہ ان کو اپنے یہاں پر لے آتا تھا اور ان کو اپنے طریقے سکھاتا تھا اور ان کو بڑھاتا تھا تاکہ اس کا دیش اور انت ہو سکے. جیسے کینیڈا میں سمے امیگریشن ہوتا ہے نا, وہ ہائیلی اسکلڈ لوگوں کو جو کریم آف دا کریم ہوتی ہے اپنے دیش میں بلا لیتے ہیں تاکہ وہ انجینئرز, وہ ڈیولپرز, وہ پروڈیوسرز پروڈیوس کر سکے. رائٹ, سم تھنگ سملر نبوکد نیزر کرتا تھا. اینڈ ہی واز دا ویری پاورفل کنگ, ویری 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 پاورفل کنگ. رائٹ, مگر جیسے ہی اس نے خدا کو شکر گزاری نہیں کری, دیکھیں کیا ہوا. اس کا 4 باب اس کے 28 ساری آیت نہیں پڑھ رہا, آپ دانیل جا کے پوری کتاب پڑھ لیں. دانیل کی بہت بیوٹیفل کتاب ہے, پوری کتاب پڑھیں. 28ویں آیت سے لکھا ہے, یہ سب کچھ نبوکد نیزر بادشاہ پر گزرا. اس نے اپنا جو ڈریم تھا وہ دانیل کے ساتھ شیئر کیا. 1 سال بعد کیا ہوا؟ 1 سال بعد وہ بابل کے شاہی محل میں ٹہل رہا تھا. بادشاہ نے فرمایا, کیا یہ بابل اعظم نہیں جس کو میں نے اپنی توانائی کی قدرت سے تعمیر کیا ہے؟ دیکھ رہے ہیں, پراؤڈ آ گیا اس کے اندر. وہ سوچ رہا ہے کہ جیسے ابھی ہم نے ویوستھا وورن استقسا کی کتاب اس کا 8 باب اس کی 17ویں آیت میں پڑھا کہ یہ مت سوچ کہ یہ سب کچھ تیری قوت ہے. یہی اس نبوکد نیزر کے ساتھ ہوا. ساری قوت, سارا جلال اس کو خدا نے دیا, خدا نے اس کے ہاتھ میں کر دیا. رائٹ, اس کے بعد وہ کیا کہتا ہے, ٹہلتے ہوئے اپنی تعریف میں دیکھیے اپنے منہ میاں مٹھو بن رہا ہے. کہہ رہا ہے, بادشاہ نے فرمایا, کیا یہ بابل عام نہیں جس کو میں نے اپنی توانائی کی قدرت سے تعمیر کیا ہے, اور دار اس سلطنت اور میرے جاہ و جلال کا نمونہ ہو. تعریف کر رہا اپنی. بادشاہ باتیں کہہ ہی رہا تھا, دیکھیں کیا ہوا, اس نے تعریف خدا کی نہیں کی, وہ گلوریفیکیشن خدا کی نہیں کری. اور اسی سمے جب وہ کہہ ہی رہا تھا, اس کا سینٹینس فنش بھی نہیں ہوا تھا, کیا ہوا؟ آسمان سے آواز آ گئی. اوہ, ڈینجر ہے خدا کے ہاتھ میں پڑنا, بہت ڈینجر ہے میرے بھائیو بہنوں, اس خدا کے ہاتھ میں پڑنا, اس قوت رکھے ہوئے خدا کے ہاتھ میں پڑنا, اس کائنات کے بنانے والے کے ہاتھ میں پڑنا. اور نبوکد نیزر نے غلطی کر دی کہ اپنی ساری گلوری اپنے آپ کو دینے لگا. خداون کی آواز آئی, اے نبوکد نیزر بادشاہ, تیرے حق میں یہ فتویٰ ہے کہ سلطنت تجھ سے جاتی رہی, سلطنت تجھ سے جاتی رہی, اور تجھے آدمیوں میں سے ہانک کر نکال دیں گے. تو میدان کے حیوانی کے ساتھ رہے گا اور بیل کی طرح گھاس کھائے گا, اور 7 دور تجھ پر گزرے گے. تب تجھ کو معلوم ہوگا کہ حق تعالیٰ آدمیوں کی مملوکت میں حکمرانی کرتا ہے, اور جسے جاتا ہے اس کو دیتا ہے. سن رہے میری بات؟ یہ نبوکد نیزر بادشاہ جو سب سے انٹیلیجنٹ تھا اپنے ٹائم میں, رائٹ, جو سب ملکوں پر حکم کرتا تھا, جو اپنے آپ کو بڑا وائز سمجھتا تھا. ایک بار اس نے گھمنڈ کیا, ایک بار اس نے خدا کو گلوری نہیں دی, اور خدا نے اس کے لیے یہ رکھ دیا کہ تو جا کے گھاس چرے گا. رائٹ, اسی وقت نبوکد نیزر بادشاہ یہ بات پوری ہوئی اور وہ آدمی میں سے نکالا گیا. اسی وقت جب اس نے تھینکس گیونگ نہیں کری, اسی وقت یہ اس کے ساتھ ہو گیا. مگر آپ اس کی 34ویں آیت میں پڑھیں, دیکھیں نبوکد نیزر نے کیا کیا. ان ایام کے گزرنے کے بعد میں نبوکد نیزر نے آسمان کی طرف آنکھیں اٹھائی, اور کیا کیا, اور میری عقل مجھ میں آئی, اور میں نے حق تعالیٰ کا شکر کیا. اسی سمے میری جیسے ہی اس کی سینسز آئی, اس نے آسمان کی طرف نظر اٹھائی اور اس میں عقل آ گئی. جیسے اپنی سینسز میں آتا, سب سے پہلی چیز اس نے کیا کری, اس نے شکر کیا, خدا کا شکر کیا, اور اس حی القیوم کی امید و ثنا کی, اس کی پرستش کری, اس کا شکر کیا, جس کی سلطنت ابدی اور جس کی مملوکت پشت در پشت ہے. وہ آسمان کے تمام باشندے ناچیز گنے جاتے ہیں, اور وہ آسمانی لشکر اور اہل زمین کے ساتھ جو کچھ چاہتا ہے وہ کرتا ہے, اور جو کوئی نہیں جو اس کا ہاتھ روک سکے, کوئی نہیں جو اس کا ہاتھ روک سکے اور اس سے کہے کہ تو کیا کرتا ہے. یہ ہم لوگ نہیں جانتے کہ ہمارے ساتھ کیا ہوتا ہے. یہ تکلیف, یہ پریشانی, یہ جوائے, یہ عیش و آرام ہماری زندگی میں کیوں آتے ہیں, ہم نہیں جانتے. ہم نہیں جانتے. ایک زمین پر پڑا ہے اور ایک آسمان پر اٹھا لیا جاتا ہے, ہم نہیں جانتے کیوں. اور ہم کوئی حق نہیں رکھتے خداون سے سوال کرنے کا. کیا مٹی اپنے بنانے والے سے کہہ سکتی ہے کہ تو مجھے برے کام کرنے کے لیے اور ایک مجھے اچھے کام کرنے کے لیے کیوں بناتا ہے؟
हम मिट्टी हैं, हम मिट्टी हैं. वी हैव नो राइट टू आस्क, नो राइट टू आस्क. राइट, ये नबूकदनेस्सर की कहानी. इसके बाद भी आप पढ़ लें, दूसरा एक और बादशाह हुआ उसके बाद, बेलशस्सर. बेलशस्सर ने क्या किया? उसने मंदिर में से, खुदावन के मंदिर में से बर्तन निकाल के क्या किया? उनमें पानी, उनमें शराबें पी. उसी समय दानियल उसका 5 बाब उसकी 22वीं आयत, आप अपने आप बाद में पढ़ लें, ठीक है? बहुत जरूरी है ये वर्सेस जो मैं आपके सामने बताता हूं. 5 बाब उसकी 22वीं आयत, दानियल 5:22. लेकिन खुदा कहता है, लेकिन तू है बेलशस्सर, जो उसका बेटा है, बावजूद के तू इस सब के वाकिफ था, तो भी तूने अपने दिल को अजीजी ना की, बल्कि आसमान के खुदावन के हजूर अपने आप को बुलंद किया और अपनी हैकल के ज़रूफ तेरे पास लाए, और तूने अपने उमरा और अपनी बीवी और हरमों के साथ उसमें मैखवारी की. तूने सोने और चांदी और पीतल और लोहे और लकड़ी के पत्थर के बूतों की हमद की, और जो ना देखते ना सुनते ना जानते हैं, और उस खुदा की तमजीद ना की जिसके हाथ में तेरा दम है, जो जिसके काबू में तेरी सब राहें हैं. आगे पढ़ लें, उसके साथ क्या हुआ? उसने खुदा को महिमा नहीं दी, खुदा को महिमा नहीं दी, अपने आप को महिमा दी. खुदावन का अपमान किया, जब उसने खुदावन को बेइज्जत किया, डिसऑनर किया, और आप जानते हैं उसका हासिल क्या हुआ. खुदा कहता है, तू सब कुछ जानता था, सब कुछ जानने के बावजूद तेने ऐसा किया, एंड दैट वाज अनएक्सेप्टेबल. वी नीड टू गिव ग्लोरी टू गॉड, वी नीड टू गिव ग्लोरी टू गॉड. वेरी इंपॉर्टेंट. अगेन मैं आपसे गुजारिश करूंगा, दानियाल की किताब जाकर दोबारा पढ़ें. जब आप पढ़ेंगे आपको बड़ा अच्छा लगेगा. दानियाल की किताब अगर आप पढ़ेंगे, दोबारा कलाम में से निकालें. मैं आपके सामने एक और क्या मैं इसका फैसला पढ़ना चाहता हूं. जबूर उसका 5 बाब और उसकी 23वीं आयत, 50 बाब उसकी 23वीं आयत. क्या लिखा है? 22वीं से पढ़ें. अब है खुदावन को भूलने वालों, देखिए, जो हम गुजारी नहीं करते, जो उसको महिमा नहीं देते, उसकी परस्तिश नहीं करते, उसकी तमजीद नहीं करते, उसका शुक्र नहीं करते, हम उसको भूल जाते हैं. अब है खुदावन के भूलने वालों, इससे सोच लो, ऐसा ना हो कि मैं तुमको फाड़ डालूं. भयानक है खुदावन के हाथ में पड़ना, और कोई तुम्हारा छुड़ाने वाला ना हो. कौन छुड़ाएगा खुदा के हाथ से? हमारे को कौन छुड़ा सकता है? राइट, सिर्फ खुदावन यीशु मसीह ने उसने हमारे को दे दिया, क्योंकि कोई और छुड़ाने वाला था ही नहीं. राइट. और 23वीं आयत में लिखा है, जो शुक्रगुजारी की कुर्बानी गुजरानता है, वो मेरी तमजीद करता है, और जो अपना चाल चलन दुरुस्त रखता है, उसको मैं खुदा की नजात दिखाऊंगा. सिंपल. जो कहता जो शुक्रगुजारी की कुर्बानी गुजारता है, वो मेरी तमजीद करता है. देखा, मैंने कहा ना आपको कि अगर हम खुदावन के साथ चलते हैं तो उसकी तमजीद करते हैं. वेरी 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 इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट. यू नीड टू अंडरस्टैंड दैट, एंड यू नीड टू कम क्लोजर टू गॉड इन दैट वे. लास्ट वर्स में आपके सामने एक और बताऊंगा. योना नबी की किताब बहुत इंपॉर्टेंट है. योना नबी की किताब, योना आप जानते हैं, यूना 2 बाब में पढ़ें, पहली आयत से पढ़ें. तब यूना ने मछली के पेट में खुदावन अपने खुदा से ये दुआ की. देखिए, ठीक है, वो जानते हैं, उसको तरशीश जाना था, वो निनवे को भाग गया. राइट. खुदा ने उसको कहा था, जब उसने खुदा के हुक्म की पैरवी नहीं करी, उसने कहा मैं खुदा से मोहब्बत रखता हूं, मगर खुदा के हुक्म की पैरवी नहीं करी, खुदा ने उसको मछली के पेट में डाल दिया. जब मछली के पेट में डाल दिया, तब वो अपनी अकल में वापस आया. जैसे नबूकदनेस्सर वापस आया था, वैसे ही आज के बोलता है, तब यूना ने मछली के पेट में खुदावन से दुआ की. क्या दुआ की? मैंने अपनी मुसीबत में खुदावन से ये दुआ की, और उसने मेरी सुनी. मैंने पताल की तह से दुआई दी, और तूने मेरी फरियाद सुन ली. राइट. खुदावन से दुआ करी. कहां पर? जब वो मछली के पेट में था, बाहर नहीं. जब वो शिप में था, नहीं. जब वो मछली के पेट में था, उस मगरमच्छ के पेट में था, तब उसने खुदा से दुआ करी. और क्या हुआ? दुआ कर उसके बाद क्या हुआ? 9वीं आयत में देखिए, स्पेशली उसने क्या किया. मैं हम्द करता हुआ तेरे हुजूर कुर्बानी गुजरानूंगा, मैं अपनी नजरें अदा करूंगा, नजात खुदावन की तरफ से है. मैं हम्द करता हुआ. ये कहां है? पेट में. अभी पेट में है. योना 2 बाब उसकी 9वीं आयत, अभी तक पेट में ही है. मैं हम्द करता हुआ तेरे हुजूर
قربانی گزرانوں گا, میں اپنی نظریں ادا کروں گا, نجات خداون کی طرف سے ہی. اور 10ویں آیت پڑھیں, اس میں کیا لکھا ہے؟ اور خداون نے مچھلی کو حکم دیا اور اس نے یونا کو خشکی پر اگل دیا, یونا کو کنارے پر اگل دیا. کیوں؟ اس نے جہاں بھی وہ تھا خداون کی پرستش کری, خداون کی شکر گزاری کری, خداون کو گلوری دی. آئی تھنک اس سے زیادہ اگزامپل میں آپ کو نہیں دے سکتا, اس سے زیادہ ایزی بات میں آپ کو نہیں بتا سکتا کہ اگر ہم خدا کو پرستش نہیں کرتے, اس کا شکر گزاری نہیں کرتے, اس کو مہما, اس کو گلوری نہیں دیتے, تو ہمارا کیا حشر ہوگا. میرے بھائیو بہنوں, ہم بہت تکلیف میں ہیں, میں جانتا ہوں, میں مانتا ہوں, مگر خدا کی شکر گزاری کرنا ضروری ہے. یہ کلام کہتا ہے, میں نہیں کہتا. خدا یسوع مسیح نے, دوبارہ کہوں گا, کہا کہ اگر تم مجھ سے محبت رکھتے ہو تو کیا کرو گے؟ اگر تم مجھ سے محبت رکھتے ہو تو میرے حکموں کو مانو گے. اور یہ خداون کا حکم ہے. فلپیو 4 باب 6 اور 7 آیت, تھسلونیکیو 5 اس کی 5واں باب اس کی 16 اور 18 آیت. ہمیشہ خوش رہو, ہماری منتیں دعا کے ساتھ, شکر گزاری کے ساتھ پرمیشور کے, خدا کے سامنے رکھتے رہو. اور جو خدا سے, جو ہماری اطمینان سے, ہماری جو سمجھ سے باہر ہے, وہ خداون کا اطمینان ہمارے ساتھ رہے گا. کیا میں اور آپ خداون کا اطمینان لینے کے لیے تیار ہیں؟ اگر ہیں تو اس کی عبادت کریں, اس کی پرستش کریں, اس کی تمجید کریں, اس کا شکر کریں, اور صرف اس کو گلوری دیں. جیسے یا اپنے آپ کو یا کسی اور کو گلوری دیں گے, بھیانک ہے خداون کے ہاتھ میں پڑنا. آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ. میں امید کرتا ہوں کہ آپ نے میری بات کو سمجھا ہوگا اور خداون کو تعریف دینے کے لیے, اس کا شکر کرنے کے لیے آپ لوگ تیار ہوں گے. خداون آپ کو بہت برکت دے. گاڈ بلیس یو.